बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी फरवरी 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, पिछले 2 महीनों से हमने मंथली प्रेडिक्शंस जो है वो पेश नहीं की आपकी खिदमत में, लेकिन उसकी वजह ये थी कि 2026 की अहम तरीन वीडियोज़ की एक सीरीज़ भी हम साथ साथ कर रहे हैं। और इस बार 2026 की जो रिसर्च थी वो पिछले तमाम सालों से बहुत ज़्यादा थी, और हमारी पूरी कोशिश है कि मज़ीद भी 2026 की जितनी वीडियोज़ आपकी खिदमत में हम पेश कर सकते हैं वो पेश करें। लेकिन चूँकि मंथली प्रेडिक्शंस पेश करनी आपकी खिदमत में ज़रूरी भी होती है, तो इसलिए फरवरी 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस भी लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। हमारी जो है ना ये पूरी तफसील इन सब की बयान करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट हमेशा से यही रही है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी आपकी मोहब्बत का एहसास जो आप हमें भेजते हैं वक्तन फ़वक्तन अपने कमेंट्स में, अपने मैसेजेस में, अपनी चीज़ों में, वो हम तक ज़रूर पहुँचाते रहिए। वो बहुत ज़्यादा हमारे लिए कीमती और वैल्यूएबल हुआ करता है। दूसरा आपका क्वेश्चंस जो अक्सर आप मंथली प्रेडिक्शंस के बाद पूछते हैं कि ये वीडियोस जो हैं ये सन साइन के हवाले से होती है या मून साइन से, तो मैं बारहा जब भी मंथली प्रेडिक्शंस जो है वो अपलोड करता हूँ या रिसर्च करता हूँ तो मैं आपको अक्सर ये बताता हूँ कि हम जब इसको फाइनलाइज कर रहे होते हैं तो तमाम सन साइन के एस्पेक्ट्स, तमाम मून साइन के एस्पेक्ट्स दोनों को देखने के बाद इन प्रेडिक्शंस को फाइनल किया जाता है, मुकम्मल चीज़ों को देखने के बाद। इसलिए अगर आप इन वीडियोस को सन साइन के हवाले से देखें तब भी ये पावरफुल हैं आपके लिए, तब भी आपके लिए बेनिफिशियल हैं, और अगर आप जो है मून साइन के हवाले से देखें तो भी ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होती है। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कुछ दिनों से हमारे नंबर के ऊपर 0333555785 के ऊपर रब्ता नहीं हो पा रहा था। उसकी वजह ये थी कि मेटा ने जो है वो कुछ वजूहात की बिना पे हमारा वो नंबर बंद कर दिया। अभी वो नंबर ऑन है लेकिन डायरेक्ट कॉल्स के लिए। दूसरा नंबर जो जिसके ऊपर हमसे रब्ता किया जा सकता है वो है 0302-768-6666। ये नंबर है। अगर आप सैयद हैदर जाफरी ऑफिशियल पे या कंसल्टेंसी के लिए रब्ता करना चाहें तो इस नंबर के ऊपर रब्ता कर लें। ये नंबर इंशाल्लाह जो है वो अब आपको मिलता रहेगा। दरमियान में कुछ अर्सा जो है वो हमारा चूँकि नंबर नहीं चल रहा था तो बहुत सारी इनकन्वीनियंस हुई, उसके लिए मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। निज़ाम बरूज के चौथे स्टार कैंसर की बात कर लें तो कैंसर के लिए ये महीना फरवरी 2026 उतार चढ़ाव से भरपूर हो सकता है। इस महीने प्लैनेटरी पोजीशन ज़िंदगी पे मिले जुले असरात डाल रही है। ख़ासतौर पे हेल्थ के हवाले से बहुत ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत है। जिस्मानी थकन हो सकती है, रोज़मर्रा जो काम है उनमें तवज्जो का फुकदान हो सकता है, कारोबार में नशीबो फराज आ सकते हैं और उसकी वजह से थोड़ा सा हेल्थ के ऊपर भी असर आ सकता है। लेकिन ओवरऑल अगर आप मेहनत के साथ, तनदही के साथ लग के जो है वो अपना काम करें तो अच्छे नताइज भी मिल सकते हैं। उसमें भी कोई दूसरी चीज़ नहीं है। हाँ, कामयाबी आपको ज़रूर मिलेगी लेकिन मिलेगी मेहनत के साथ। मजमूई तरक्की आपको देखने को मिलेगी। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए महीने का आगाज़ ख़ास तौर पे कोई सेकंड हाफ में आपके लिए चीज़ें बहुत अच्छी हो जाएंगी। कारोबार मजमूई तौर पे बेहतर होते हुए नज़र आ रहा है। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए ये महीना आगाज़ में कुछ जो है वो बिल्कुल शुरू के हफ्ते में और फिर सेकंड हाफ में तरक्की के इम्कानात काफ़ी बन रहे हैं। दरमियान में थोड़ा सा दबाव आ सकता है। दूसरे हिस्से में जो है वो थोड़ा सा दबाव भी बढ़ सकता है और ख़ास तौर पर दूसरे हफ्ते में थोड़ा सा सेहत के ऊपर दबाव ज़्यादा आ सकता है। ऐसी सूरत में मुस्तकिल मिजाजी की ज़रूरत होती है, बेहतर कारकर्दगी की ज़रूरत होती है, मजबूत रहने की ज़रूरत होती है। मोहब्बत की शादी के इम्कानात बढ़ गए हैं। शादीशुदा अफराद के अंदर कुछ मसाइल आ सकते हैं। वो मसाइल होंगे गैर ज़रूरी रिलेशनशिप के, क्योंकि इस वक्त नेगेटिव रिलेशनशिप की जो है ना वो चीज़ें बहुत बढ़ रही हैं। और रोमांटिक अफेयर्स में लॉयल्टी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप अपने रिश्तों से लॉयल रहेंगे तो चीज़ें बहुत अच्छी रहेंगी, और अगर लॉयल नहीं रहेंगे तो फिर दबाव आ सकता है। कैरियर के लिहाज से भी चीज़ें बहुत अच्छी हैं, आमदनी भी बढ़ रही है। स्टूडेंट्स को जो है वो एवरेज लेकिन बेहतर नताइज मिल सकते हैं। एक एक करके इन सब की बात करते हैं। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर के हिसाब से ये महीना एवरेज जो है वो एक तरफ मुलाजमत पे थोड़ा सा दबाव बढ़ रहा है मुलाजमत पेशा लोगों के लिए, दूसरी तरफ तरक्की के मौके भी मिल रहे हैं। महीने के दरमियान में काम की जिम्मेदारियाँ बढ़ती हुई नज़र आ रही हैं, और हाँ, कुछ मुखालफीन, कुछ हासदीन जो हैं वो भी आपको परेशान कर सकते हैं। ऐसी सूरत में सिर्फ़ और सिर्फ काम के ऊपर तवज्जो रखें, इसके अलावा बाकी चीज़ों के ऊपर अपनी तवज्जो कम कर दें तो चीज़ें बहुत बेहतर होंगी। महीने का आगाज़ जो है वो भी बेहतर होगा। सेकंड वीक में फिर थोड़ा सा दबाव आ जाएगा, थर्ड और फोर्थ वीक में फिर बेहतर हो जाएगा। कारोबारी सफ़र, बिज़नेस ट्रैवल्स बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हुए नज़र आ रहे हैं, और ऐसी सूरत में कुछ दूर दराज के सफ़र जो हैं वो ज़्यादा पावरफुल साबित होंगे। गैर मुल्की ज़राए आमदन जो हैं वो ज़्यादा बेहतर हो सकते हैं। गैर मुल्की मुआहदे किसी बिज़नेस के हवाले से बहुत अच्छे हो सकते हैं,
اور یہ ساری چیزیں مل کے آپ کے کاروبار کو وسعت دینے میں بڑی مددگار ثابت ہوں گی۔ فائنینشیز آپ کے جو ہے وہ انتہائی احتیاط سے خرچ کریں، کیونکہ دولت جمع کرنے میں سیونگز میں بہت مشکلات آ سکتی ہیں، اخراجات مسلسل بڑھ رہے ہیں اور زیادہ تر اخراجات غیر ضروری ہوں گے یا غیر فائدہ مند کاموں کے لیے پیسہ آپ کا خرچ ہوگا۔ ہاں البتہ آپ کا پیسہ جو ہے وہ نیکی کے کاموں میں خرچ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، یعنی کوئی خاندان کی فلاح بہبود، عبادت، نیکی کے کام، اس کے اوپر آپ کا خرچہ ہوگا، وہ تو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگا، لیکن اس کے علاوہ جو غیر ضروری خرچہ ہے اس کو کم کر دیں، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ گھر میں کوئی نہ کوئی خوشی آ رہی ہے۔ ایسی صورت میں گھر میں کسی کی ولادت، کسی بچے کا آنا، کوئی مذہبی خوشی، کوئی تقریب، کوئی فیملی کا کوئی ریلیشن، کوئی فیملی کا بزنس، کوئی شادی کی تقریب، کوئی نہ کوئی ایسی کوئی تقریب جس کا تعلق خوشی سے ہے، وہ آپ کے گھر میں آ رہی ہے اور اس میں آپ کا خرچہ ایکسٹرا ہوگا۔ لیکن خوشی اور اطمینان بھی ہوگا تو چیزیں اچھی ہیں۔ مہینے کے دوسرے حصے میں جو ہے وہ سرمایہ کاری کرتے ہوئے بہت زیادہ احتیاط کریں۔ اسٹاک مارکیٹ سے اچانک کوئی بڑا مالی فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، ملازمت میں ترقی کے باعث آمدنی میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، کاروبار سے مالی منافع جو ہے وہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس لیے بہتر ہوگا کہ آپ کو جو ہے نا اچھے منافع ملیں تو بڑی احتیاط سے سوچ سمجھ کے کچھ سرمایہ کاری کر دیں، لیکن لوگوں کی وجہ سے اپنے پلانس مت بدلیں، لوگوں کو اپنے اوپر حاوی مت ہونے دیں، سوچ سمجھ کے کچھ کیلکولیٹڈ جو ہے وہ سرمایہ کاری کر لیں تھوڑی تھوڑی، تو وہ بہت زیادہ فائدہ مند ہونے کے چانسز ہو جائیں گے، خاص طور پہ اگلے 2-3 مہینوں میں۔ یہ مہینہ محنت کا ہے لیکن اگلا مہینہ پھر کامیابی کا آ سکتا ہے۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کرنے والوں کے لیے یہ مہینہ بہرحال آزمائش اور فائدے دونوں سے بھرا ہوا۔ اس مہینے میں ریلیشن شپ جو ہے نا وہ نیگیٹیوٹی کی طرف جا سکتے ہیں، شک شبہ بڑھ سکتا ہے، قربت بھی بڑھ سکتی ہے۔ ریلیشن شپ پازیٹیو ہوں گے، پاکیزگی ہوگی، جذبات میں بہت ترقی ہو جائے گی، اور اگر جذبات میں پاکیزگی نہیں ہوگی، ریلیشن شپ خراب ہوں گے تو پھر انتہائی معاملات الجھے ہوئے بھی ہوں گے۔ اس وقت جو ہے نا وہ لو میرجز اور ارینج میرجز دونوں کے چانسز بہت اچھے ہیں، اور ایسی صورت میں اگر کہیں خاندانوں میں کوئی تلخیاں تھیں رشتوں کے حوالے سے تو وہ کم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ جذباتیت جو ہے وہ بالکل اس سے گریز کر لیں، تلخی ہو سکتی ہے لیکن یہ تلخی نقصان دے گی۔ صبر اور برداشت سے ہی آپ کا رشتہ محفوظ رہے گا، جذبات میں آ کے، جلد بازی میں آ کے کوئی غلط فیصلہ مت کریں، بالکل احتیاط کریں، تحمل اور سمجھداری سے رہیں، اپنے رشتوں کے ساتھ لائل رہیں۔ نیگیٹو ریلیشنز انتہائی خطرناک ہوں گے، رسوائی کا باعث بنیں گے۔ شادی شدہ افراد کے لیے، خاص طور پہ وہ شادی شدہ افراد جن کی شادیوں کو 4 سے 5 سال کا عرصہ ہو گیا ہوا ہے، ان کے لیے مہینے کے آغاز میں تھوڑا بہت دباؤ ہوگا لیکن اس کے بعد چیزیں بہت اچھی ہو سکتی ہیں۔ ایسی صورت میں اسپاؤس کی ہیلتھ کا ذرا دھیان رکھیے، اسپاؤس کی طرف سے ہیلتھ کے مسائل ہو سکتے ہیں، ان لاز کے ساتھ کچھ مسائل پیش آ سکتے ہیں، تو ان معاملات کو طریقے سے پیار سے ہینڈل کر لیں، ان سے درگزر بھی مت کریں، ان کو نظر انداز مت کریں، وہ بعد میں نقصان دیں گے۔ نظر انداز کرنے کی بجائے سمجھداری سے حل کریں، حل ہو جائیں گے۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو فیملی کے معاملات جو ہے وہ مہینے میں ایوریج گڈ فیملی ریلیشنز ہوتے ہیں۔ اس میں ممکنہ مسائل جو ہو سکتے ہیں وہ گھریلو زندگی میں اتار چڑھاؤ ہو سکتا ہے، تو افراد کے درمیان ہم آہنگی کی کمی ہو سکتی ہے اور کچھ شدید بحث بھی ہو سکتی ہے، لیکن اوور آل خاندان میں کچھ دراڑ بنتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے۔ محبت کا جذبہ برقرار رہے گا، ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں، فوری جذباتی ری ایکشن سے گریز کر لیں۔ ایسی صورت میں والدین کی صحت متاثر ہو سکتی ہے، چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات تھوڑے بہت خراب ہو سکتے ہیں لیکن اوور آل چیزیں اچھی ہیں۔ بہتر خاندانی زندگی کے لیے برداشت اور نرمی کا جو معاملہ ہے اس کو اپنائیں۔ محبت بھرے الفاظ اللہ نے آپ کو دیے تو ہوئے ہیں، آپ کو پتہ ہے کون سی وقت میں کیا بات کرنی ہے، وہ کرتے رہیں، اللہ بہتر کرے گا۔ سب کو ساتھ لے کے چلنے کی کوشش کریں، حکمت عملی سے آگے بڑھیں، کامیابی ضرور ملے گی۔ ہیلتھ کے حوالوں سے اس وقت خاص طور پہ جو ہے فزیکل ویکنیسز ہو سکتی ہیں، فالس فٹیگ ہو سکتی ہے، سٹمک سے ریلیٹڈ پرابلم ہو سکتی ہے، اور آپ کی مینٹل فٹیگ ہو سکتی ہے، ذہنی دباؤ آ سکتا ہے، تھکن سستی اس قسم کی ہوئے، اور خاص طور کے اوپر آپ کے لیے جو اہم ترین ہے جس سے بار بار آپ کو جو ہے وہ احتیاط کرنی پڑے گی مہینے میں اکثر، وہ ہے گاڑی چلاتے ہوئے احتیاط۔ غیر ضروری جو ہے وہ تیز رفتاری انتہائی نقصان دے گی، لاپرواہی سے گاڑی مت چلائیں، محفوظ رکھنے کی کوشش کریں اپنے آپ کو، کیونکہ سڑک کا اینگل آپ کو دباؤ میں لا سکتا ہے۔ بہرحال کوئی بڑی پریشانی تو نہیں ہے، اپنی ہیلتھ کا دھیان کر لیں، اپنی ڈائٹ بہت اچھی رکھیں، انشاءاللہ اللہ بہترین کرے گا، آپ کے معاملات جو ہے وہ کافی بہتری کی طرف آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ لکی نمبر اس مہینے میں کینسیرین کے لیے 3 ہے، ان کے لیے جو لکی جیم سٹون ہے ایمیتھسٹ ہے، ان کے لیے جو صدقہ ہے وہ جو ہے وہ لائٹ بلو کلر کے کپڑے کا یا پھر دودھ کا صدقہ ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوگا۔ لکی ڈے ان کے لیے بدھ کا دن،
اور لکی کلر ان کے لیے خاص طور پہ لائٹ بلو کے شیڈز ان کے لیے بہت ہی زیادہ شاندار اور سپورٹیو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ سورہ علم نشرہ کی تلاوت ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند اور بہت زیادہ سپورٹیو رہے گی۔ اور جو چیز سب سے زیادہ ضروری ہے وہ ہے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت سے محبت، اور ان کی اہل بیت ان کے گھر سے محبت جو ہے اس کا تو اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کہ کل لا اسألکم علیہ اجرا الا مودۃ فی القربہ، کہ میں تم سے کچھ نہیں چاہتا اس اجر رسالت کے طور پہ، یعنی جو میں نے تمہیں نبوت دی، تمہیں اندھیروں سے نکال کے روشنی میں لایا، اس کے بدلے کچھ نہیں چاہیے سوائے اس کے کہ میری اولاد سے مودت رکھنا، میرے قربا سے، میرے عزیزوں سے مودت رکھنا۔ مودت بہت زیادہ ضروری ہے، وہ محبت کی سپرلیٹو ڈگری ہے، اور اس کا آسان ترین، سب سے جو ہے وہ ہلکا ترین جو ہے وہ یہ سب سے جو ہے وہ روٹین کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ درود پاک سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین اور ان کے اہل بیت کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں وہ پیش کریں، اور پھر دیکھیں اللہ کرتا کیا ہے۔ اللہ بہترین کرنے والا ہے، اور اللہ آپ کو جو ہے وہ بہت زیادہ نوازے گا، اور آپ کے معاملات بہت اچھے ہو جائیں گے۔ ہماری دعائیں بھی آپ کے ساتھ ہیں، اور ضروری چیز جو آپ سے ہم بار بار شیئر کرتے ہیں کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کرتے رہیں، اپنی محبت کا احساس ہم تک پہنچاتے رہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں۔ اللہ حافظ۔